बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। सिर्फ 2 दिन रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो तहरीक है उसके फ़ेज़ 2 में मुकम्मल तौर पर मुकम्मल गाइडेंस के साथ दाखिल होने में सिर्फ 2 दिन रह गए हैं, और यही 2 दिन अहम तरीन है पाकिस्तान के इदारों के लिए कि वो कुछ करना चाहती हैं तो कर लें। नज़रिया ज़रूरत, वक्त की ज़रूरत, हालात को देखते हुए, माहौल को देखते हुए सिर्फ यही 2 दिन बचे हैं, जिस बिना पर मैं कह रहा हूँ 2 दिन क्या है। कल जुम्मा है, बाकायदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से ये कॉल है कि महंगाई के ख़िलाफ़ पूरे मुल्क गिर एहतजाज होगा और तमाम ज़ेली तंजीमों को इस हवाले से गाइडलाइन दे दी गई है। कल जुम्मे को उसकी फुल ड्रेस रिहर्सल है, जो हफ्ते के रोज़ इमरान खान साहब ने रहीम यार खान के उस जलसे के अंदर इमरान खान साहब ने मुकम्मल लायामल और मुकम्मल स्ट्रेटजी देनी है कि किस तरह इस फेज़ के अंदर दाखिल होना है, तहरीक के इस सेकंड फेज़ के अंदर किस तरह इस्लामाबाद की तरफ दाखिल होना है। क्या ये धरना होगा, क्या ये सिर्फ़ और सिर्फ लॉन्ग मार्च होगा, क्या ये सिर्फ पावर शो होगा, KPK की रिप्रेजेंटेशन क्या होगी, पंजाब की रिप्रेजेंटेशन क्या होगी, मूवमेंट प्लान सारा किस तरह होगा, खान साहब खुद कहाँ से लीड करेंगे, इधर इस्लामाबाद से लीड करेंगे कि इधर लाहौर से लीड करेंगे, इधर खैबर पख्तूनख्वा से करेंगे। ये तमाम चीज़ें हफ्ते की रात तक डिसाइड हो चुकी होंगी। पब्लिकली डिसाइड तो पहले है, लेकिन पब्लिकली डिसाइड हो चुके हैं। तो ये 2 दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए भी बहुत अहम है, और ये 2 दिन पाकिस्तान के तमाम इदारे और ख़ुसूसन हकीम सनाउल्लाह साहब के लिए भी बहुत ज़्यादा अहम है। और मैंने बोला कि अवाम के साथ इमरान खान साहब हफ्ते के रोज़ बाकायदा तय करेंगे जी। अच्छा जी, लेकिन उससे पहले इन 2 दिनों को मैं क्यों अहम कह रहा हूँ, इदारों के हवाले से क्यों बात कर रहा हूँ, वो बड़ा ज़रूरी है। आज सुप्रीम कोर्ट में गैर मामूली आज कमेंट्स पास हुए हैं जी, जस्टिस आयशा मलिक साहबा के और चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब के, और वो इतने गैर मामूली, मैंने चंद लाइनें आपके लिए बस संभाल के रखी हैं, वो करके बाद मैं आपको बताऊंगा ये गैर मामूली कैसे हैं। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक और सेफ पैसेज मिला है सुप्रीम कोर्ट की इस हेयरिंग की वजह से। किस बिना पर, दीगर भी आज फ़र्द जुर्म है, उसके ऊपर भी मैंने कुछ चीज़ें आपके साथ बात करनी है कि खान साहब की मौजूदगी में पूरे इस्लामाबाद का क्या हाल किया गया है, और खान साहब के हवाले से अगर किसी किस्म का कोई ऐसा फैसला आता तो पूरी ज़ेली सतह पर, टाउन सतह के ऊपर किस तरीके से अहकाम हैं, शाम 5 बजे का टाइम क्या है, वो बहुत सी चीज़ें जो आपके साथ डिस्कस करें। तो वीडियो मुकम्मल देखिएगा। सबसे पहले मैं ये ज़रा आज सुप्रीम कोर्ट के हवाले से बात करूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने इस्तीफ़ों की मंजूरी के हवाले से जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो अहकाम दिए थे उस पर सुप्रीम कोर्ट में आज दरख्वास्त थी, और उसकी पहली हेयरिंग थी। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल, जस्टिस आयशा मलिक साहबा के 2 रुकनी बेंच है, वो इसकी समाअत कर रहा। टेक्निकली इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले के ख़िलाफ़ ये दरख्वास्त दायर की गई थी। अच्छा जी, कई अहम बातें की गई हैं चीफ जस्टिस साहब की जानिब से और जस्टिस आयशा मलिक साहबा की जानिब से, और वो बातों में इतनी तक़वियत और जान है। पहले मैं वो बातें सुना दूं और जो सवाल किए गए वो भी आपको मैं बता दूं, फिर आपको बताता हूँ कि किस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसको अपने हक़ में इस्तेमाल कर सकते हैं। और वाज़ेह इशारे भी हैं, वाज़ेह इशारे में, लेकिन हाँ समझने वालों के लिए। सुप्रीम कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वापस पार्लियामेंट जाने का मशवरा दिया है। ये कोई और नहीं, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल साहब कह रहे हैं, मौजूदा सूरत हाल और सिचुएशन को देखते हुए भी उन्होंने कहा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बाकायदा तौर पर पार्लियामेंट जाना चाहिए, हमारा ये मशवरा है। उन्होंने कहा आपको अंदाज़ा है कि 123 हलकों में जब एक साथ ज़िमनी इंतखाब किए जाएंगे तो कितना खर्चा आएगा, और साथ साथ उन्होंने बता दिया कि दुनिया सैलाब ज़दगान की मदद के लिए पाकिस्तान में आ रही है, तो हमें भी इन खर्चों को अवॉइड करना चाहिए और हमें भी इस सिलसिले में थोड़ा ख्याल रखना चाहिए। मज़ीद जो सवाल किया गया, टेक्निकल सवाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील साहब की जानिब से, तो उस सवाल में ये था कि 123 में से कुल 123 इस्तीफ़े दिए गए, कासिम सूरी साहब ने मंजूर भी कर लिए थे, उनमें से 11 इस्तीफ़े क्यों मंजूर किए गए, बाकी क्यों नहीं मंजूर किए गए। तो आप कह रहे हैं कि स्क्रूटनी पूरी होनी चाहिए, स्पीकर का इस्तेहकाक है, ये अदालत से कह रहे हैं, तो इस्तेहकाक है। तो मुझे ये बताएं शाद साहब के ये 10 इस्तीफ़े मंजूर कैसे हुए? क्या वो जो सलीम शाद था कराची का, जो PTI के जो MNA थे जिन्होंने इस्तीफ़ा दिया और बाद में इस्लामाबाद हाई कोर्ट से उन्होंने स्टे लेके और दोबारा से अपना नोटिफिकेशन वापस करवा के असम्बली का हिस्सा बन गए, उन्होंने कहा किस बिना पर? क्या राजा परवेज़ अशरफ साहब ने इन 11 इस्तीफ़ों के लिए इन तमाम अफराद को बुलाया था? कौन सी स्क्रूटनी उन्होंने की थी? तो ये पिक एंड चूज़ करके इस्तीफ़े मंजूर कर रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तोड़ने के लिए मार्जिन लिया जा रहा है, इसीलिए सलीम शाद को का इस्तीफ़ा मंजूर नहीं किया गया।
میں کہا اگر آپ یہ اسکروٹنی کی بات کر رہے ہیں کہ قاسم سلیمانی کی رولنگ نہیں مان رہے تو اسکروٹنی کا کون سی گراؤنڈ ہے جس کے بغیر یہ استعفے منظور کیے گئے؟ راجہ پرویز اشرف صاحب نے تو کسی کو بھی نہیں بلایا. اچھا عدالت نے یہ بھی کہا کہ ہم اسپیکر کو ان کا کام نہیں سکھا سکتے. ٹھیک ہے. اہم چیز کیا ہے؟ عدالت نے جو اس ہیئرنگ کی اہم چیز تھی، عدالت نے پاکستان تحریک انصاف کو متعلقہ فورم پر جانے کا مشورہ دیا. سب سے اہم چیز، بہت سی باتیں میں کر سکتا تھا کہ آج کی عدالت نے کیا کہا، پھر وکیل نے کیا کہا، پھر عدالت کہاں سے کنوینس نظر آئی، اور پھر غیر معینہ مدت کے لیے سماعت ملتوی کر دی گئی. لیکن عدالت کا مشورہ بہت اہم ہے. انہوں نے کہا آپ متعلقہ فورم پر جائیں، ہم آپ کو اس کا مشورہ دیتے ہیں. یعنی قومی اسمبلی جانے کا مشورہ دیا پاکستان تحریک انصاف کو. اچھا اسے عام مشورہ نہ سمجھے گا، اس سے پاکستان کی سپریم کورٹ کی طرف سے گائیڈنس سمجھی گیا. پاکستان تحریک انصاف ایز اے گائیڈنس لے سکتی ہے سپریم کورٹ کے ان جملوں کو کہ آپ متعلقہ فورم میں جائیں، اس وقت ملک کو زیادہ ضرورت ہے. اچھا جی، پی ٹی آئی اس کو ایز اے فیس سیونگ بھی لے سکتی ہے. ورسٹ کم سینیریو کی بات کر رہا ہوں، ورسٹ کم سینیریو کی بات کر رہا ہوں. اس کو ایز اے فیس سیونگ بھی لے سکتی. کس بنا پر؟ طاقت والی فیس سیونگ ہے. وہ یہ ہے کہ واپسی کا دروازہ کھل رہا ہے. وہ تو پی ٹی آئی کے حوالے سے پہلے بھی کھلا تھا، لیکن اب عدالت کی طرف سے یہ مشورہ آ گیا تو واپسی کا دروازہ، یعنی دوبارہ اسمبلی کے اندر جا سکتا ہے. اور کس موقع پر یہ اسمبلی کے اندر جانے والی بات قابل قبول ہوگی اور پاکستان تحریک انصاف کے لیے تقویت کا باعث بنے گی؟ اگر اتحادیوں میں سے، جی ہاں موجودہ حکومت کے بھی اتحادیوں میں سے، جس میں باب پارٹی بات کر رہا ہوں کہ ان سے پرویز خٹک اور اسد عمر گفتگو کر رہے ہیں، جس میں آپ سے ایم کیو ایم بات کر رہا ہوں، اس عمران اسماعیل اور علی زیدی ان سے رابطے کے اندر ہیں واپسی کے لیے. کوئی تنگ تو ہیں؟ یہ سارے بہت زیادہ تنگ ہیں. تو ان میں سے اگر کوئی آ جائے، اتحادی مان گئے، تو مطلب ہے کہ خان صاحب کے ساتھ وہ کھڑے ہو جائیں گے. اگر خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے تو سپریم کورٹ کا یہ والا مشورہ کام آئے گا کہ آپ واپس اپنے متعلقہ فورم پہ جائیں اور وہاں سے یہ سارا پروٹیسٹ کریں، جتنی قانون سازی ہوئی، جتنا این آر او ہے، سارا پلٹ دیں. تو یہ سپریم کورٹ کی یہ گائیڈ لائن اسمبلی کے فلور پر کام آنی ہے عمران خان صاحب کو، پاکستان تحریک انصاف کو. تو پھر سارے این آر او اڑ جائیں گے، حکومت تو ڈیفینیٹلی ٹراپل ہو جائے گی. صرف یہ باپ اور یا ایم کیو میں سے کوئی آ جائے جو بالکل اوزار بیٹھے ہوئے ہیں، اپنی عوام کو جواب بھی تو دینا ہے. تو اس طرف ہے. لیکن ابھی اس کو ایز اے جسے کہتے ہیں نا ایک پیکج پلان کے طور پر سائڈ پہ پاکستان تحریک انصاف رکھ سکتی ہے. تو آج کی یہ سماعت تو غیر معینہ مدت کے لیے ہوئی، لیکن عمران خان صاحب کے میں ذرا اس پہ آ جاؤں جی. توہین عدالت کے فرد جرم عائد ہونی ہے جی، اور فرد جرم میں عام معافی ہو سکتا ہے. سرنڈر کی باتیں میں آپ کو ساری بتا چکا ہوں. قانونی ٹیم کے مشورے اور سیاسی ٹیم کے بھی مشورے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ قانونی ٹیم دوسرے آپشن پہ جائے گی نہیں، اور جانے کا کوئی پلان ہی نہیں ہے کہ جی اسلام آباد ہائی کورٹ کا اس کیس کو سننے کا استحقاق نہیں ہے. قانونی ٹیم، عمران خان صاحب خود گفتگو کریں گے، اس گفتگو کے دوران عمران خان صاحب عدالت سے یہ کہیں گے کہ آپ مجھے مشورہ دیں کہ میں نے شرمندگی کا اظہار بھی کر دیا، میں نے معذرت خواہ بھی ہو گیا، لیکن آپ بتائیں آپ کیا چاہتے ہیں. تو جو عدالت کہے میں وہ کرنے کے لیے تیار ہوں. تو آج باقاعدہ طور پر فیصلہ ہے کہ عمران خان صاحب معافی مانگیں گے اور غیر مشروط معافی مانگیں گے، اپنے آپ کو عدالت کے رحم و کرم پر چھوڑیں گے. چیز کے مشورہ دینے والے جو ان کی اپنی ٹیم جو ہے، کورٹ قانونی ٹیم نہیں، وہ کچھ اور بھی مشورے دے رہی ہیں. تو لیکن جو ماحول بنایا ہوا ہے عمران خان صاحب کی اس موجودگی میں، جنگ کا ایک ماحول ہے، جیسے کوئی جنگ لگنے والی ہے. سینکڑوں پولیس رینجر اور ایف سی اہلکار کھڑے، کنٹینر لگا کے ویسی ابتدا بھی بند کر دیا کہ خندقیں ادھر کھود دی گئی ہیں، ڈرونز پہنچا دیے گئے ہیں، ٹیئر گیس پہنچا دی گئی ہے. ایک خوفناک قسم کا، ہیبت ناک قسم کا ایک ماحول ہے جو اسلام آباد کے اندر بنایا گیا ہے. فرد جرم سے بچنے کے لیے وکلا اپنی ہر قسم کی کوشش کریں گے. آج ہر قسم کی کوشش کریں گے. آج خان صاحب 5 رکنی بینچ سے جب مخاطب ہوں گے، اس کا امپریشن ڈیفینیٹلی بالکل ڈفرینٹ ہوگا. کیونکہ جب خود وہ شخص جس کے اوپر الزام ہے وہ بات کرے، اور عمران خان صاحب جیسا کیٹ کا آدمی جو اتنی پبلک پاور بھی رکھتا ہے، وہ خود جب معافی مانگے اور غیر مشروط اپنے آپ کو عدالت کے رحم و کرم پہ چھوڑے، تو ڈیفینیٹلی عدالت کو رحم تو عدالت ویسے بھی کرنا چاہتی ہے، تو رحم کرنے میں ذرا تھوڑا سا مشتاق بھی نظر آ رہی ہے. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ ایسا ہی اس کا فیصلہ ہوگا. لیکن ہاں جی، اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت سے پہلے کچھ تیاریاں کر دی گئیں. میں آپ کو بڑی کنفرم اطلاع دے رہا ہوں. ٹاؤن تنظیموں تک کو ہدایت کی گئی ہے آج شام 5 بجے کے لیے، اور یہ اسپیشلی لاہور کے لیے کی گئی ہے. ٹھیک ہے جی. مہنگائی، مصنوعات اور عمران خان سے اظہار یکجہتی کے لیے آج شام 5 بجے کی کال دے دی گئی ہے. یعنی جو بھی فیصلہ ہوگا، جو بھی فیصلہ اگر عمران خان صاحب کے خلاف آئے گا تب عمران خان صاحب سے اظہار یکجہتی کے لیے، اگر نہ ہوا تو مہنگائی اور مصنوعات کی پوری فل ڈریس ریہرسل ہے شام 5 بجے. راوی ٹاؤن، داتا گنج بخش ٹاؤن، جی ہاں ان ٹاؤن کی طرف سے بھرپور طریقے سے احتجاج ریکارڈ کرایا جائے گا یا اظہار یکجہتی ریکارڈ کرائی جائے گی آج شام 5 بجے. تو اس طرف سے پوری اسٹریٹجی دی گئی ہے. لیکن میرے پاس کچھ اور ایک خبر ہے.
کہ عمران خان صاحب نے وہ جو سیکنڈ فیز ہے اپنی تحریک کا، جو سیٹرڈے کو جس کا اعلان کرنا ہے، کچھ انسائڈز ہیں اور میں کنفرم نہیں ہوں لیکن وہ انسائڈز ہیں جو خبریں چل رہی ہیں، اس میں یہ احتجاج کا جو پلان ہے نا وہ عام ہڑتال نہیں ہوگی، مکمل پہیہ جام ہڑتال ہے جی، مکمل پہیہ جام ہڑتال، کوئی ٹرانسپورٹ نہیں چلے گی، کوئی ٹرین نہیں چلے گی، اور اس کی ریہرسل عمران خان صاحب نے پہلے کروا دی ہے کہ کس طریقے سے لے کے چلنا ہے۔ بس اس سے زیادہ میں بہت کچھ بول سکتا تھا اس پوائنٹ کے اوپر کہ پہیہ جام ہڑتال کا کیا مطلب ہو سکتا ہے۔ حکیم صاحب کو دیکھنا ہے نا، اسلام آباد میں ہیں تو وہ پنجاب میں کیسے چلیں گے، پنجاب میں ہیں تو پھر اسلام آباد تک کے راستوں پہ کیسے چلیں گے، تو یہ تمام چیزیں، تو ہر لحاظ سے پلان، کاؤنٹر پلان، سیکنڈ کاؤنٹر پلان، تھرڈ کاؤنٹر پلان تیار ہیں۔ یہ بہت مختلف پاکستان تحریک انصاف آپ کو نظر آئے گی اور نظر آ رہی ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔